یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور مرتبہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو جاتا ہے, حضرت ابو بکر کا دور آتا ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر کے ساتھ قدم قدم پر مشورے دیتے ہیں, حضرت ابو بکر بھی ان سے مشورے لیتے ہیں اور اس طریقے سے خلافت کا کام آگے بڑھتا ہے. حضرت عمر کے زمانے میں بھی اسی طریقے سے خلافت کا کام آگے بڑھتا ہے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی اسی طریقے سے خلافت کا کام آگے بڑھتا ہے. آپس میں مشورے کے ساتھ یہ بزرگ حضرات, یہ بزرگ شخصیتیں آپس میں مشورے کے ساتھ کام کرتی ہیں. یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی شہید ہو جاتے ہیں. ان کی شہادت کے بعد بلوائیوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مطالبہ کیا کہ آپ خلیفہ بن جائیے. ان فسادیوں نے آپ سے کہا کہ آپ خلیفہ بن جائیے. حضرت علی نے ان کی اس پیشکش کو مسترد کر دیا اور انہوں نے کہا کہ میں تمہارے کہنے پر خلیفہ نہیں بنوں گا. لیکن اس وقت مدینہ میں جو صحابہ کرام موجود تھے, جب وہ بھی تیار ہوئے اور انہوں نے بھی حضرت علی سے کہا کہ اس وقت آپ کی ضرورت امت کو ہے, آپ خلافت سنبھال لیجئے, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تخت خلافت پر متمکن ہوئے.